सुने बड़ी प्यारी हदीस, बड़ी खूबसूरत हदीस, कंजुल माल में दीगर कुतुब हदीस में है। हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते एक बाबा जी नबी पाक की बारगाह में आए और जब वो वापस जाने लगे तो मैंने उम्र पूछी तो उम्र थी 96 साल। कहते हैं बुजुर्ग जब आए ना तो ये भवें जो है ना उनकी सफेद होके तो यूं आंखों पे आ गई। बड़ी छड़ी बाबा जी ने पकड़ी हुई और दोनों हाथ पकड़ के ना छड़ी के ऊपर झुके हुए हैं, एक जानी कुर्बान जाऊं। कहते जब वो बुजुर्ग मस्जिद में दाखिल हुए तो मेरे रसूल ने खड़े होकर इस्तकबाल फरमाया, खड़े हो, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे बढ़ के बाबा जी को बाजू से पकड़ा और बिठाया। हुजूर बैठ गए। कहा बुजुर्गों कैसे आए हो? तो कहते हैं वो बाबा जी बात करते तो आंख खोल के पहले हुजूर का चेहरा देखते, फिर वो बात करते तो उनके लबो लहजे के अंदर बड़ी परेशानी, बड़ी तकलीफ, बड़ी मायूसी। अर्ज करने लगे या रसूल अल्लाह, हुजूर जिंदगी सारी गुनाहों में बीत गई है, हुजूर गलतियां ही गलतियां, याद माजी अजाब है, या रब छीन ले मुझसे हाफजा मेरा। अल्लाह के रसूल बड़ी लंबी फहरिस्त है, पाप ही पाप है, काले स्याह दफ्तर है। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पलट के देखता हूं हुजूर मुझे नेकी दिखाई नहीं देती। हुजूर इस उम्र में आपका एक सहाबी मिला है, उसने बात समझाई है तो थोड़ा ख्याल आया है, लेकिन या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब मेरा वजूद बेकार हो गया है, हुजूर बूढ़ा हो गया हूं। तीन बातें कही बुजुर्गों ने और निराली कही। कहने लगे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर अब तो मेरी कमर भी सीधी नहीं होती कि मैं नमाज ही सही अदा कर सकूं, बूढ़ा हो गया हूं। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब मेरे अंदर ताकत नहीं कि मैं मेहनत मजदूरी करके सदके और खैरात दे सकूं। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब मैं तलवार लेके जिहाद भी नहीं कर सकता। हुजूर ना मैं लंबी नमाजें पढ़ सकता हूं, आका ना मैं सदकातो खैरात दे सकता हूं, महबूबा ना मैं दीन के लिए कोई जिहाद कर सकता हूं। बेकार वजूद है, बेकार बेकार वजूद को तो घर वाले बर्दाश्त नहीं करते, बच्चे दुआ करते या अल्लाह अब्बा जी को पर्दा दे दे, अम्मा को पर्दा दे दे, बेकार हो गया हूं और आज आया हूं तो मुझ बेकार को मेरा रब कबूल कर लेगा। आज कलमा पढ़ूं तो बेकार हूं, किसी काम का नहीं, ना नमाज ना सदकात ना जिहाद, कबूल कर लेगा। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं जैसे बरसात में बारिश की झड़ी लगती है, यूं मुस्तफा की आंखों से झड़ी लग गई। हुजूर खोल के रोए, खोल के। और मेरे हबीबे पाक ने फरमाया बुजुर्गों बड़े मुजाहिद हैं, दीन के लिए जिहाद करने वाले बड़े हैं, रब करीम को आपकी तलवार की इतनी हाजत नहीं। और फरमाया उसके खजाने कोई खाली तो नहीं कि आप ही गोया सदका देंगे तो भरे जाएंगे। और फरमाया फिर रब करीम की शान में इजाफा नहीं करती इबादतें, वो तो बंदे को नफा देती हैं। मैं बुजुर्गों ना आप जिहाद करें, ना आप सदकात दे, ना नबी नमाजें पढ़े, आप सिदक दिल से आ जाए, अल्लाह के रसूल का वादा है रब आपको बगैर हिसाब किताब जन्नत अता फरमा देगा। आना तो शर्त है कि नहीं, आए तो सही, ना पहुंचे तो सही, आ गए उसको नहीं आदत सदका तो खैरात की जिहाद की तबलीग, आए तो सही ना। मेरे हबीब ने फरमाया बंदा जब रो के कहता है ना या अल्लाह गलती हो गई माफ कर दे, फरमाया मेरा मालिक उसे फौरन ही माफ फरमा देता है। तू आ तो सही, तू आता ही नहीं, तू आ ही नहीं रहा, तू घर में बैठा हुआ है, तू सोया हुआ है, तू दुकानदारी कर रहा है, तू पैसे गिन रहा है, तू आया ही नहीं, आ तो सही। बल्कि मेरे नबी पाक फरमाते हैं जब अल्लाह पाक का भागा हुआ गुलाम आता फिर तो अल्लाह ज्यादा राजी होता है, फिर तो अल्लाह ज्यादा राजी होता है, ज्यादा राजी होता है। तो आ तो सही, पास तो सही। बल्कि सूफिया तो और बात करते हैं, वो कहते हैं तू कभी भूल के भी रब रब करे तो अल्लाह तो उसे भी कबूल कर लेता है, भूल के। मुल्ला रूमी कहते हैं बनी इस्राइल का बंदा है, सनम पत्थर को कहते हैं, बुत को कहते हैं, बुत के सामने खड़ा है और सारी रात कहता या सनम या सनम या सनम, ऐ पत्थर ऐ बुत, सारी रात पुकारता रहा। रात गहरी हो गई, नींद का गलबा थक गया, सोने के करीब आया तो गलती से मुंह से निकल गया या समद, या सनम की जगह निकल गया। रब करीम ने फरमाया जिब्रील दौड़ के जा, जो मांगता इसे दे दे। हजरत जिब्रील अर्ज करते मौला भूल के तेरा नाम ले रहा है, भूल के ले रहा है। तो रब करीम ने फरमाया चल नाम तो मेरा ही ले रहा है ना, मेरा ले रहा है ना या अल्लाह। वो अल्लाह करीम ने फरमाया झूठे के सामने सारी रात का खड़ा है, सारी रात का पुकार रहा है, उसे कुछ नहीं मिला तो सच्चे का नाम लिया है। अगर मैं भी कुछ ना दूं और बुत में और मुझ में फर्क क्या रह जाएगा। जा जो मांगता है झोली भर के दे, नाम तो लिया है ना। ओ भाई तू बहाना तो बनाना, आ तो सही ना, तू यहाँ आ जा, पहुंच जा, आ जा, बस बैठ जा।
उसकी बारगाह नाज में हाजिर तो होना, तुझे फुर्सत ही नहीं। तू यारों के लिए टाइम निकालता है, बाजारों के लिए टाइम निकालता है, गलियों के लिए टाइम निकालता है, चौकों चौराहों के लिए टाइम निकालता है, हफ्ते में एक दिन होटलिंग के लिए भी जाता है, लेकिन कभी छुप के 2 नफलों की तुझे तौफीक नहीं होती। और मैं कई दफा कह चुका हूं, जिस बंदे को बगैर इबादत के रिज़्क ज्यादा मिलने लग जाए उस पर आजमाइश होती है रब करीम की। अल्लाह फरमाता है इसको पैसे दो, इसे आने ना देना, इसको को चल पैसे दौड़ जा। लोग समझते हैं मैं बड़ा ज़हीन हूं, अक्लमंद हूं, देखो मैं अपनी होशियारी से चालाकी से आगे निकल गया। तो आजमाइश है, ये तो आजमाइश है रब करीम की तरफ से, ये तो उसकी खुफिया तदबीर है मेरे भाई। उसकी बारगाह नाज तक जो आ गया, आना तो हमारी जिम्मेदारी है कि नहीं। बड़े आए बड़े चले गए, बड़े आए बड़े निकल गए, तवज्जो ही नहीं, मिजाज ही नहीं। हजरत मौला अली शेर खुदा, अलीउल मुर्तजा, इमामुल औलिया, साहिब सिद्क़ व सफा, दामाद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, असदुल्लाह हजरत अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु कूफे के चौक में खड़े थे तो कह रहे थे यार मेरी ना तामत पुरानी हो गई है, ये मैंने ज़रा बेचनी है, कोई बंदा मुझसे खरीद लो ताकि मैं नई तामत ले लूं। तो एक बंदा कान में कहने लगा हुजूर तामत के पैसे भी नहीं। फरमाने लगे पैसों को छोड़, अली का सीना देख, अल्लाह ने ईमान की दौलत से भरा हुआ है। पैसे अहमियत नहीं रखते, इनकी वो अहमियत नहीं जो दुनिया ने बना ली है। फरमाया जरूरत नहीं थी, अब जरा एहसास हुआ है कि ज्यादा ही फट गया है, पर्दा नहीं सही तरह पूरा करता, तो मैंने कहा चलो ज़रा बेच के नया ले ले। जरूरत नहीं, मिजाज नहीं, तबीयत नहीं, उन्होंने माहौल नहीं बनाया। हमारे तो हद हो गई, इतना बुरी हालत है कि ना काबिल बर्दाश्त। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबा ने मस्जिद नबी में बैठ के मीटिंग की। उमर की तनख्वाह बड़ी थोड़ी है माल गनीमत में से, अब तो उमर के पोते भी हैं, नवासे भी हैं, रिश्तेदारियां भी हैं, ताल्लुक बढ़ गए हैं और उमर फारूक बूढ़े भी हो गए। मीटिंग हुई मस्जिद में, इस तरह करें कि उमर का कुछ थोड़ा सा ना मुशायरा, कुछ तनख्वाह, कुछ खिदमत, कुछ वजीफा बढ़ा दे। बात तय हो गई, जब मुकम्मल हो गई तो कहने लगे ये बताओ शेर से बात किसने करनी है, उधर जाएगा कौन, पहले उसका नाम तो बताओ, वहां जाएगा कौन। तो उन्होंने कहा ये तो हमने सोचा ही नहीं, बात तो बड़ी तगड़ी है, उमर से कौन बात करेगा, यहाँ जितना मर्जी तगड़ा पीर हो आप नजराना लेके जाए मसला ही कोई नहीं, अभी किसी को कहना पड़ा है। तो कहते हैं जनाब कौन बात करेगा। तो एक सहाबी कहने लगे कि हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु की जो साहिबजादी है ना हजरत हफ्सा रदी अल्लाह ताला अन्हा, वो उम्मुल मोमिनीन भी हैं, हुजूर अलैहिस्सलाम की ज़ौजा है, मोमिनों की माँ है, उनसे कहते हैं, और उनके वालिद भी हैं। तो हजरत हफ्सा से कहा तो जनाब हफ्सा चल के गई हजरत उमर के पास, जाके कहा अब्बा जी एक बात करनी थी। उन्होंने कहा बेटे करो, तो उनको भी पता था ना जाहो जलाल का। कहने लगे अब्बा जी मस्जिद नबी में सहाबा की मीटिंग हुई है, एक ही मोहल्ले में एक ही शहर में लोग रहते हैं तो एक दूसरों की खर्चों का जरूरियात का पता है। कहती है मैंने पास मंजर सारा करके बात की, मैंने कहा सबको पता है कि आपके खर्चे बड़े बढ़ गए हैं, तो मुझे ना उन्होंने हुजूर की ज़ौजा समझ के, काबिल एहतराम समझ के मेरी जिम्मे लगाया है कि थोड़े से पैसे आपके बढ़ाने हैं। तो हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की साहबजादी कहते हैं उमर को इतना जलाल आया कोट के खड़े हो गए। कहने लगे अफसा उन लोगों के नाम बता, मैं उन्हें दुर्रों से मारूंगा और इस तरह मारूंगा कि उनकी कमर पे निशान पड़े, उनकी कमरों पे निशान पड़े, इस अंदाज में दुर्रे मारूंगा कि मुझे जख्म नजर आए। अब्बा जी इतना जलाल किस बात का, सादी सी बात है। तो सैयदना उमर फारूक रो पड़े, कहने लगे सादी सी बात है, मेरे लिए मस्जिद नबी में बैठ कर मीटिंग होती रही कि उमर को दौलत देनी है, लोगों ने ये मुझे समझ लिया है, मस्जिद नबी में बैठकर मेरे लिए ये मीटिंग होती रही कि उमर को पैसे देने हैं, उसको दौलत के साथ हमने नवाज रहे, मस्जिद नबी में मेरे लिए किसको यह जुर्रत हुई। फरमाया हफ्सा काश कि तू मेरे पास पैगाम लेके ना आती, कोई और आता और फिर मैं उसे दुर्रों से मारता। हजरत हफ्सा कहती है मैं खामोश हुई तो मेरी तरफ देख के फरमाने लगे बता ना, तो नबी पाक के घर में रहती थी, मेरे मुस्तफा का तरीका क्या था, करना बात उस तरीके पे मेरे साथ गुफ्तगू कर। तो हजरत हफ्सा कहती मैं रो पड़ी, मैंने कहा अब्बा जी गलती हो गई, आइंदा नहीं करूंगी। भाई मेयार बनाया हुआ था, आप यकीन करें हमारे ताल्लुकात, आप शादी पे देख लें जो गरीब रिश्तेदार है उसे कौन बनाने जाता है, लेकिन सारी बरादरी इकट्ठी उसके दरवाजे पे बैठी है, जिसने आना है तो कुछ लेके आना है, हर चीज दौलत में तुलेगी, मेयार ही दौलत बन गया है, मकसूद ही दौलत बन गया है। इस पैसे ने, इस दुनियादारी ने, दुनियादार पुजारी सरदे कुत्तियां देकर टल्ली हुई, इतना सख्त रवैया लोगों ने अपना लिया, रिश्तों का तकद्दुस नहीं रहा। अगर अल्लाह की मदद नसीब हो, ये तो हम जितना डरते रहते हैं, एक ऐसा शख्स जिसे मैं जाती तौर पे जानता हूं कि आलिम भी है, परहेजगार भी है, नेक भी है, हमारे यहाँ ना वो भी बैठा हर शोबे में माशाअल्लाह एक माफिया है, इल्ला माशाअल्लाह। लेकिन जो लोगों का अकीदत का रिश्ता उस दरवेश के साथ होता है, वो सेठ के साथ था,
ورنہ میں تو نہیں میں غور چلنے کر رہا دوں، تھا کہ یار مارکیٹ میں آ ہی نہیں کون کا دن سکتا کس طرح فلانا کا بندہ، ہوگا۔ کیونکہ یہاں ہمارا صرف اس قبضہ کے ہے۔ ہاتھ میں پیسے، تو میرے بھائی صرف دولت بہت مند ہے، سارے اس آدمی لوگ کی جن کی درویشی بھی نیتیں اور گئی، علم ارادے بھی بڑے گیا، اچھے تقویٰ ہوتے بھی ہیں گیا، شروع میں، صرف وہ پیسے بھی اس نہیں ہے اس مافیا کے کا پاس، شکار ہو تو جاتے وہ ہیں کونے میں لگا اور ہوا ہے۔ ان کے رنگ میں اور رنگ اس سے لوگ جاتے بچ ہیں۔ بچ کے سلام، اور یاد رکھنا میں کہا کرتا ہوں کسی عقیدت کا شخص پتہ کی چلتا ہی بلیک تب ہے میلنگ جب کا اجتماع کبھی ہوتا شکار نہ ہونا، ہے۔ اکیلے کبھی درویش بیٹھے کسی ہیں تو سب کی جھک کے سلام لیتے ہیں، میٹھی اور اور جب وہ 2 MLA کے مسجع بیچ، 3 مکفہ MPA کے باتوں کا بیچ، شکار نہ 5 ہونا، 7 سیٹھوں کوئی کے کیا بیچ کر بیٹھے گا، پھر سکتا ہے تیری اگر عقیدت اللہ کا پتہ چلے گا، مددگار ہو تو؟ پھر پتہ چلے گا جس کو تیرا اللہ رب کے کریم بندے سے اٹھانا رشتہ کس چاہے طرح اسے کا کوئی ہے گرا اور سکتا دولت ہے؟ کے بندے کے ساتھ ہم رشتہ یہ کس ڈرے طرح ڈرے سہم ہمارے میں رویوں کے اندر پریشان یہ فرق ہے پریشان کہ فیصلہ ہم اس کرنے وقت کی آدمی کو طاقت نہیں، تولتے مجھے ہیں چلنا جس کے چاہیے پاس کہ نہیں، دولت کس اٹھنا طرح کی چاہیے ہے۔ کہ نہیں، کرنا وقت کے چاہیے، امیر اٹھ تھے حضرت باندھ عمر بن کمر کیوں عبدالعزیز، لڑتا ہے؟ پھر توجہ ہے دیکھ میری بات خدا پر؟ کیا کرتا ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز حضرت عبداللہ بادشاہ ابن تھے۔ عباس اب فرماتے ہم ہیں لوگوں میرے نے بھی نبی بچوں کا پاک علیہ بہانا لگایا السلام ہوا نے ہے، میری تربیت فرمائی، بس جی وہ میں چاہتا ہوں حضور بچوں کا نے کچھ میری بن جائے، تربیت تو بچے فرمائی، بالغ ہو گئے تو کرانا اور کس لیے محبوب ان کے پاک نام؟ علیہ فارغ ہو جاؤ، السلام نے آ جاؤ مسجد فرمایا، میں چھوڑو، عبداللہ لیکن یاد پھر بھی رکھنا، کلیاں دینے یہ کو دل نوجوان دوست نہیں میری کرتا، بات پھر لکھ بھی لیں، بابا جی کی پریشان سیالیوں لوگ سے میری مرنے کے بات بعد لکھ پیسے لیں، نکلتے ہیں، جن کے پاس پھر قوت بھی ان کے فیصلہ تکیے کے نہیں وہ بیچ اس سے بھی بات کچھ کو اور لکھ نوٹ لیں۔ نکل آتے ہیں جو اب حضرت چلتے بھی عبداللہ نہیں، ابن عباس گزر گیا فرماتے ہیں زمانہ، میرے نبی یہ پاک لگتے ہی علیہ نہیں، السلام نے بزرگ مجھ سے ناراض نہ ہو فرمایا جائے، تھا، عبداللہ لیکن جو سن، بات کر رہا ہوں بہرحال اس کے اگر پیچھے کچھ پس ساری منظر ہے، یہ دنیا نہیں باننا ہے، مل بینک کے بیلنس اپنے نام، تیرا کوئی زمین نفع جائیداد کرنا ساری چاہے، اپنے نام، اور کر نہیں کمائی کس کے لیے سکتی کر جب رہے تک میرے رب کی ہیں؟ رضا بچوں کے نہ لیے ہو۔ نام کس کا لے رہا ہے؟ اور بچوں کا۔ فرمایا یہ کس طرح کا ساری بچوں دنیا بہانا نہ لگاؤ، مل صاف کے کہو تیرا کہ اپنے کچھ لیے کما رہا بگاڑنا ہوں، چاہے، صاف کہو، کیوں بچوں کا عبداللہ نام لیتے ہو بگاڑ جب نہیں ہر سکتی چیز جب کی تک کنجی تو رب کریم رکھی کی ہوئی ہے باندھ حکمت کے کا اپنے تقاضا ساتھ؟ نہ ہو۔ حضرت عمر بن لوگوں سے عبدالعزیز ڈرنا، بادشاہ تھے، لوگوں کی طرف دیکھنا، آواز دی، ماحول دیکھ گھر کے میں اپنے بیٹھے، راہ کا بیٹی تعین کرنا، پانی کا پیالہ تو لاؤ، ہر بندے کے خیالات کے مطابق بیٹی ڈھلنے کی خاموش ہو کوشش کرنا، فلانا نہ ساتھ ناراض ہو والا جائے، کمرہ بیٹی، فلانا نہ میرا ناراض والدی ہو بیٹے جائے، وہ جس نے ہونا ہو سن رہی جائے، ہوں تو ابا جی سن رہی بس ہوں، پانی رب کا رسول پیالہ دینا۔ ناراض نہ ہو۔ اپنی فرماتے ہیں کہ میں نا تیسری اپنے آواز دی تو مالک زوجہ کو پانی مولا لینے جان گیا، کے، دیکھو حضور اللہ بات، مولاکم، حضرت عمر بن عبدالعزیز کو اللہ غصہ آیا، تمہارا کہنے لگے بچے کس مولا، لیے؟ خیر خود کیوں نہیں الناصرین، آئی؟ وہ بہترین مددگار ہے۔ اب اتنی نافرمان ہو گئی ہے کہ اللہ پانی کا باپ کو نہیں دے سکتی، کیوں نہیں آئی؟ اپنے کمزور دل سا کا وجود قبلہ توجہ کرنے درست لگی، چلے رکھیں، تعجب نہ کرے سوچوں گا، کے زاویے سے میں کیا ہے کہتا بات؟ تھا کہ نماز پی لے، کیوں نہیں بتانا؟ بتاؤ کیوں نہیں آئی؟ میں اس کے میں نے اس کو قریب گیا، پکارا تھا، تمہیں پکارتا تھا، چہرے بھی بڑا کچھ تمہیں بتا بتانا دیا، پڑے گا۔ چہروں میں بھی بڑی بات ذرا ناراضی آگے بڑھی تو ماں تھی نا، فرماتے ہیں میں قریب گیا، بات بیٹی کی تھی تو میں نے اس کو کہا بیٹے مزدوری کرو آنکھوں میں آنسو میں آ رہے کہا ہیں۔ مزدوروں میں بیٹھا ہاں ہوں کیوں تو روئی ہو؟ مزدوری کے لیے حضرت چلو۔ مریم بیٹی کا رضی پجامہ اللہ کھا کے تعالیٰ چلو پھر کہنے لگا نہیں میری دوسرا ہے پاس نہیں، تھی، اور مسجد آپ میں لے کے بھی رہی نہیں تھی، دیتے، بتاؤ پر کہنے لگا مالک کمرے میں کی بیٹھ کے حکمت تو کے پجامہ تقاضے بڑے چار عجیب ہیں نا۔ کہہ رہی تھی ابا کو بتانا نہ جناب ہوگا۔ مریم کو اللہ تعالیٰ تو نے وہ بغیر اس کے شوہر پاس کی غصہ اولاد آتا تو عطا آ کر جاتی دی۔ ہے، یہ بات ہی ایسی تھی، تو اس لیے نہیں آئی۔ کسی نے حضرت کہا عمر بن تھا کہ عبدالعزیز اٹھے، مخلوق تو سر سجدے میں فنکار رکھا، ہے اس کہنے لگے یا درجہ اللہ کے تیرا شکر پاک ہے، گھر میں، تو نے میرے بچوں کو سنگے مطلب در ضرورت کعبہ روزی سے عطا بھی فرمائی۔ اسلام یا اللہ تراشے، تیرا شکر ہے۔ تم ایک کون روایت ہو میں نے کیا پڑھی، چیز ہے کلیجہ داغے مبارک تیسری طبع بات اس نے یہ لوگوں کی نے کہ تو دنیا مریم کے پہ گھر بھی میں الزام کام کرو، تراش اللہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تو تعالیٰ لوگوں نے کہا یا کدھر رسول سے لے آئی اللہ بچہ، تیرا صلی اللہ باپ علیہ تو ایسا وسلم کو نہیں دیکھے تھا، سیدہ فاطمہ آ گئی، شرطیں تو کہاں سے وہ لے دیکھتے آئی؟ بی بی صاحبہ بغیر بتائے کہنے آ لگا گئی۔ جی اللہ بہرحال کرے میں میں آپ کو شرطیں لگا سمجھا کے سکوں، آئی، ذرا اپنے آپ کو وہاں فرماتے کھڑا ہیں میں کرے کہ فاطمہ ایک بغیر پاک طلاق کے باز عورت، جو پاک چھوٹا سا باپ کام کی تھا، بیٹی، کام میں نے اس کو سید بتایا اللہ تو کی جو بیٹی، کام بی بی صاحبہ نے مزدور سارے دن اور میں اللہ کرتے کے ہیں اس گھر نے میں 2 پرورش گھنٹے پانے والی پلو کھولا، خاتون، ہمارے ایک مزدور روٹی سگریٹ وقت پینے میں بھی تو آدھا اور گھنٹہ ایک لگا یہ ایک وقت روٹی چادر میں، کہ اس وہ عورت چائے کو پی کٹہرے لینا پہ زیور کھڑا بن کر کے گھنٹہ پوچھا ان جا کو رہا بھی ہے تو کہ جانبداری اللہ کرنی کے چاہیے کہ روٹی نہیں کرنی پوچھا چاہیے؟ جائز نہیں ہے، کہاں سے معاہدہ لائی ہے؟ کیا ہے نا جی تو پورا اتر کھول ہونا کے چاہیے۔ پیش کی، خود سے کہتے صفائیاں 2 بتا گھنٹے رہے میں ہیں۔ اب کام جب بندہ ابا شروع جی کراتا کئی ہے تو دنوں سے کام کہتے اور روٹی بھی نہیں کراتا ہے، نہیں کہتے کرے۔ کام آج علی میں نے تو اپنی اس کو زندگی بتا میں دیا دیکھا ہے وہ زیادہ کرنے پیچھے لگا، وضاحت ہیں، اس نے دینے والے چند کو روٹی نکال کام کے کا رکھی تھی سمجھنے باہر والے، رستے میں، تو بچوں نے تو کھا زیادہ لیا تو میرے وضاحت ساتھ دینے ہوگا۔
पर भी लोग कमजोरी का इजहार समझते हैं कि कमजोर ख्याल आया, पड़ पता नहीं मुस्तफा ने खाया कि नहीं खाया, सुलह की कोशिश करते हैं, पता नहीं सामने हुजूर वाला ने रोटी बुज़दिल खाई है समझ कि लेता नहीं, है। मैं लेके हाजिर हो गई। ज़्यादा वजाहतें भी कमजोर बाजार कर होता देती है हैं। तो मैं किसी और अब की नहीं हजरत सुनता, सिर्फ मरियम अल्लाह को रसूल कटहरे की में खड़ा करके कहा बच्चा सैयदा किसका आयशा कहती है? हुजूर भी बैठ कहते गए। हैं मस्जिद चला गया। तो मैं फातिमा कितने दिनों से नहीं नमाज पढ़ के खाया, आए तो दोपहर का बस कि हुजूर 3 दिन से, अल्लाह का मैं बेटे मैंने मददगार। 5 दिन से नहीं खाया। तो फिर हजरत मरियम की गवाही दोनों बाप बेटी दरख्तों से मिल के नहीं दिलवाई, खाते। उसने पत्थरों से नहीं रोटी दिलवाई। रमजान भी नहीं था। फिर फरिश्ते फरमाया, भी "अल्लाह भेजे। तुझे खा। हजरत आज मरियम मैं कहने खाता लगी हूँ। मुझसे ना हजरत पूछो, जो फातिमा बूढ़े में है उसी से तो पूछ मेरा लो। खत रो पड़ी। उनसे पूछो ना वो कौन है, पूछ लो, हमारा उनसे काम कर लो है, सवाल। एक पुल रह गया है, उन्होंने कहा बस अल्लाह बूढ़े फिर में जन्नत चल जारी दिनों हो का गया। बच्चा अगले दिन मैं फिर लेने गया। ये जवाब देगा। बस हमारा क्या था, मददगार का रब। वाले दिन फिर मालिक बड़ा कुछ अता करेगा। ओ भाई, उनकी मैंने बरात का मालिक को ऐलान कहा, करना था मालिक जब ने। रूह का इशारा करे तो हजरत और जिब्रील जब मालिक जन्नत ऐलान में करते लेता हूँ जब तो बाकी मालिक सारा फैसला टाइम अल्लाह देना रसूल चाहे, की जब मालिक जिक्र में गुजार दिया दुनिया करता के हूँ। सामने निखारना दौलत चाहे, दौलत हर आदमी अगले हफ्ते मैं फिर लेने गया। मैंने खुदा लेता इंतजार किया कि काम उसी से करा। अब तो लोग पूछते हैं, मैं जब गया तो मैं मैंने कभी चलो कभी बड़ा कहने लगा मेरी मजबूर होता शर्तें याद है ना। हूँ, आजमाइश में आता तो है। मैंने कहा याद है भाई साथ से अदा करके नबी बना के दुनिया में भेजा है। आप कितने पैसे लेंगे? मैं अल्लाह कुछ का बंदा हदीसें हूँ, सुनिए, किताब लेके आया हूँ। क्या उसका मुआवजा होगा आपसे?
उस नबी का नाम सुनना है जिसका आप खाते हैं, और ये एक दफा जिसके नहीं नाम बात पर हुई। आपने इज्जत ली है, के उनका बनी नाम सुनना इसराइल है, में आपका जुरैज नाम के कच्ची आबादी है उस आप कितने में थे जो बेचेंगे? नमाज वो पढ़ रहे नाम थे, जो बाज़ में है, लिखा है नफल कितने नमाज में थी, बिकेगी? अम्मा ने आप पुकारा दुनियादारी का ये अशर दरवाजा है। खोला है, आज कि माँ है। के मुंह से निकल गया तू अगर उनका नाम न रहे तो हमारी सांसें ही न चले। कैसे पता चला उनका मैं नाम आया की हूँ? जब बेहया औरत का मुंह न वाले देखा हो, है। आप नहीं और इस आना तरह था। कोई वो इबादत चीजें भी बजा लेट में आ अमीर तो जाएंगी। गरीबों का बदला लेने को इससे ही बड़ी है। और इबादत, दुनियादारी क्या रियाजत, होगी? परहेजगारी मेरे में रसूल करीब करीम गया तो कहने लगा सैयद आलम बस नूर एक औरत मुजस्सम को भेज के सल्लल्लाहु अलैहि इल्जाम वसल्लम लगवा इस दिया। दुनिया को औरत महबूब आया नहीं जाया रखा, करती थी, बारी आवाज नहीं आती बनाया, है औरतें। माहौल ही नहीं बनाया। हजरत मसला पूछने के लिए से भी आ जाती है। माहौल में कुछ जगह ऐसी भी है जहाँ औरतें दम कराने के बहाने आ जाती हैं। 450 साल पैसों का किसी ने शादी नहीं की। उस खानकाह पे गाड़ी नहीं आस्ताने पे बनाया, ये बुखारी एक में प्याला मौजूद होता है। था पानी पीने और का, उसने और कहा ठंडा मेरी होता गोद था। में जो बच्चा है ये इन्हीं का एक दिन है। एक बंदे को देखा कि वो बाजू का तकिया बना के सो रहा है, तो हजरत ईशा ने वो तकिया भी खराब कहना मैंने करने लगी, उसके बगैर क्या आप चलाने बताइए। लगी। नहीं देगा। एक प्याला और पानी का पीने बन के गया। देखा मेरे एक नबी आदमी पाक शुरू में पानी पी रहा है, तो प्याला भी अल्लाह के फिर उस रब के बंदे फिर ने वो मालिक इसके बगैर के के काम करीब है। होता है। किसी ने कहा निकाह क्यों तेरी नहीं मशीयत करता? का तकाजा ताकि आया जो मेरी माँ ने जमाने लगे जुमले बोले 450 थे। साल तो उम्र है। अल्लाह को राज़ी मैं करूं कि घर वसाहत देने बसाऊं, के काबिल नहीं और रहा। सजदे करूं या मैं अब तू दुनियादारी ही करूं? कर्म करेगा तो दरवाजा इस्लाम ने खुलेगा। आपके लिए सहूलत कर तो वो दी, मेरे चंद लिए दिनों आसानी का कर दी। बच्चा आज पंजरे रात में के बोल बाद के कहने लगा मैं इस बड़ी दरवेश लंबी का नहीं, मैं चलाना तो फलाने भी चरवाहे का लेकिन बच्चा। मकसूद ना हो समझे तो बकरियां मुझे अपने चराता है। रब से उसको मकसूद ना बना, दुनियादारी में इतना पूरे ना बकदरे जरूरत ले, इस तरह का रवैया इख्तियार न कर। और ऐसा हो सकता है अभी चंद साल में मौलाना अबू सत्तार का न्याजी सारे लोग आपको गिराने की तदबीरें कर रहे होंगे। जमाना बिताया पाकिस्तान की मैली सियासत के अंदर रह के वक्त गुजारा। और हो लेकिन जब उनका जाएगा। जनाजा उठा, जब उनके अकाउंट में इतने पैसे नहीं थे कि कफन का कपड़ा भी नहीं था। सारी जिंदगी बुढ़ापा आ कफन गया, का बच्चों पैसा को नहीं, पालते ऐसे जैसे हैं। किसी का दीदार है। बच्चों ने आके यार विफाकी दर्जे का शख्स होकर गुजरे और विदारते हैं आगे तो आज मुझे हमारे बात दिन है। भी फिर न हर जाते। इलेक्शन में वो बंदा सारी जिंदगी गुजार दी बहन भाइयों को राजी करने में। तो उसका हाल ये सारी होगा, जिंदगी कोई गुजार शख्स कहे कि दी चलो जिम्मेदारियां 250 उठाने में। निकला है तो बाकी उनको मुझसे ले लो। 99 दफा फरमाते दिया, हैं, एक बंदा दफा तो नहीं दो किया, बंदे ले गया था, तो पता नहीं आज मुखलिस भी नहीं कहाँ होता है। कहाँ से आए। अब वो पगड़ी तगड़ी सारी सूट जिंदगी आला पहनते थे। मोहल्लेदारों, लोग कहते थे इलाके कि वालों को राजी मैं करके मुस्तफा गुजार करती दी। हूँ। लोग तो ना मुझे मैंने ऐसे लोग भी देखे ऐसा तो ना हो दुनिया देने लग जाए। दीन जन्नत के के बाद लिए मैं वक्त कपड़ा गुजारा नहीं उन्हें। दो, मैं अपने अपने पर्दे अपने अल्लाह के साथ काम रखना न करते थे, भाइयों। वक्त के मुफ्तियों को वकार के साथ वक्त मस्जिदों की कमेटी ने कह दिया अपने साथ अपनी इतनी ज्यादती कर दी। हारून रशीद तो हमने कितना जुल्म खतीब कर को लिया। और कि रखना सिवाय है, दौलत के, सिवाय न देखो दुनिया दुनिया की खालस तरफ, वो दुनिया रूहानी रुला सिलसिला देती। तरीकत का नाराजी करो बंदों को, बंदे थका देते। न पीछे भागो हर वक्त दुनियादारों के। मैंने कल मेरा कलेजा फट गया ना, उसने कुछ बताया ना, तुमने बताया ये कौन था? आंसू जमीन पर बाद में गिरते हैं, बंदे के गुनाह सारे पहले माफ फरमा दे। मैंने कहा तेरा बेटा और मजदूर तो कहते हैं 2 अशरिया की थैलियां पहले ले गया, अल्लाह अल्लाह तो की वापस मदद गया की था तरफ बढ़ना। मैंने वो अब ज़ेन ये बना के था आपको बदर की हजरत अब क्या भी कर रहे रोज हैं? कहता था बाप साले की बड़ी बड़ी गंदगी की करने लगा, मरते वक्त तुझसे टांगे समेटी नहीं जाएंगी। तो पगड़ी उतार के एक मुरीद से इतना हिसाब नहीं तू दे सकेगा। जब अल्लाह मैं में जुमे समझा देता, दोस्तों वो से कहता है मम्मा मैं समझा था, हजरत ने सर झुकाया हुआ था तो मैं महमूद कहता हूं गज़नवी कि लाते रोज हमें कहता छोड़ दो आ जाओ, अल्लाह के जुए निकालने वाला कहने लगा ओहो और जिस तरह आपके आंसू बात करने से पहले गिर जाते हैं कि और है, गरीब बात हैं, तो आगे जाती रहती है। मैंने समझा था और वो है, मेरे मेरे जूझ सोने के हाथ की लग गई। अंगूठी गलती से इसके तूने इस इससे तरह करके आधे शोर आंसू मचाया जैसे अपने बड़ा गलती से हीरे की अंगूठी चली गई। ये क्या हो गया? कहने लगा, उसके उसके प्यारे कसूर बेटे ने अर्ज़ आज गुज़ार महमूद कहता है मैं तो दुनियादार के तलब तड़प के समझ के आया था। पहलियां भी शर्तियों की एक वक्त इंसान पर जिंदगी में ऐसा आता है कि उसे यूं महसूस होता है कि मेरा सवाल की तरह से पीछे हट तो गया। बाबा जी ने अंदर से कुर्ता मंगाया। उसे यूं लगता है कि मैं किसी सहारे पे हाथ डालता हूं तो वो भाग जाता बड़ी है। मुश्किल पड़ गई तो कुर्ता सामने रख के दुआ मांगना अल्लाह के मालिक वसीले की से बता बारगाह ऐसी अजीम बारगाह है। जो मुश्किल होगी तेरी रब रसूल के आसाने इतने बड़े हैं। हकीकत वेखन जा आप जब वहाँ मसे कमजोर मिल सलब गई से हाथ बख्शियात करते हैं, तू दुनियादारी बख्शिया। फैलाने में देर लगती उठ है। फरीदा उनको सुते पैसे आ, की गुलामी है। देर झाड़ू लगती है। दे हम मसीत, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तू फरमाया जो सुते रब के बंदे होंगे रब जागदा। चेहरे चमक रहे होंगे। तो या रसूल ये अल्लाह जो अल्लाह वालों की इसके अलावा मदद भी है, कुछ ये तो बंदे हैं अल्लाह ही की मदद है। अब्दुद दुनिया लेकिन ये जो वाह, सेठों की कुछ तरफ दिरहम। तवज्जो करना, मैं नवाबों कुछ की तरफ दुनिया के तवज्जो बंदे करना, हैं, कुछ दिरहम के दुनियादारों बंदे हैं, की तरफ तर्जुमा यूं तवज्जो कर लो, करना। कुछ डॉलरों के बंदे हैं। और अपना ये मिजाज इस इश्कात तरह में का मौजूद बना है। लेना, डॉलर के, रियाल के, लाख गर्दन के, को करोड़ झुका के बंदे। देता है हुजूर वो खैरात कौन है? का फरमाया पत्थर। लोइन अब्दुद दुनिया वअब्दुद जहां दिरहम। में मांगने जो वालों दुनिया के का और सर दौलत का कभी बंदा ऊंचे बने नहीं वो लानती है। और इकबाल मलून कहते हैं गैरत है ये बड़ी खुदा का चीज बंदा रहा ही नहीं जहां तो ने पैसों का तब बंदा बन दौले गया, दौलत का बंदा बन पहनाती गया। है ये फक्र इसका के मियार ताजे बदल गया। हजरत सालिम बिन सरदारा। अब्दुल्लाह बिन उमर हजरत मैं उमर फारूक के पोते थे, अर्ज काबे का करूंगा तवाफ कि कर रहे थे। अपनी
آپ طواف جب مکمل توجہ کا ہوا، قبلہ اللہ آٹھواں رسول کو استلام بنائیں کر گے کے تو رب فرماتے ہیں وَيَرْزُقْهُ مقام مِنْ ابراہیم حَيْثُ کے لَا پاس نماز يَحْتَسِبُ۔ پڑھنے لگے تو میں خلیفہ نہ وقت تجھے کا آ وہاں گیا سے گورنر، رزق دوں گا جہاں سے کبھی السلام تیرا علیکم کے گمان بعد بھی اس نہیں نے گیا فوراً ہوگا، بات چھیڑی، کہنے لگا یہاں سے حضور بھی کوئی مل حکم ہو سکتا تو ہے، بتائیے تو گا۔ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ تو آپ کہنے لگے بخاری تو بڑا ہی شریف میں بیوقوف ہے حدیث ہے، یار، حضرت جابر ابن تجھے کس نے عبداللہ گورنر فرماتے ہیں بنایا؟ نبی پاک صلی اللہ بڑا علیہ تو وسلم نے بیوقوف ہے، نا تجھے تو سلیقہ ہی نہیں بات 300 کرنے۔ لوگوں کا حضور ایک کیا ہوا؟ لشکر روانہ کیا، فرمانے لگے کسی خدا مہم کے کے گھر لیے، میں آ کسی کے جہاد کے لیے۔ اور کعبے کے حضرت ابو سامنے کھڑے عبیدہ ہو کے بن میں جراح بندوں سے رضی سوال اللہ کروں، تعالیٰ عنہ امیر لشکر تھے۔ یہاں کے بھی بندوں سے مانگوں فرماتے تو بڑا ہی غربت اتنی بیوقوف ہے، زیادہ تھی، سامنے اس کا بھوک گھر ہے، اتنی زیادہ تھی کہ سامنے ایک اس کا ایک گھر ہے کھجور بیت دن میں اللہ ایک وقت اور کھانے کو حجر ملتی، اسود اور اور مقام کچھ ابراہیم دن اور ایسے مقام آئے کہ مرتضی، اب یہاں کھجور بھی میں نہیں مل بندوں رہی۔ سے مانگوں؟ فرماتے اتنی زیادہ کہتا ہے بھوک مجھے بھی لگی کبھی کسی نے ڈانٹا مجاہدین نہیں کو تھا، میرے بھی 300 پیروں کا بندہ پسینہ نکل گیا، پتے کھا کے گزارا تو ہونے میں لگا۔ یہ مسجد بخاری میں الحرام موجود سے ہے۔ باہر نکل کے یوں سمجھ لیں آپ کہ جب لوگ فرماتے باب کہ عبد دریا العزیز سے کے یا باب کنارے فات سے باہر آ ہمارا جاتے پڑاؤ تھا، کہتے ہیں ٹھہراؤ باہر تھا، نکل کے نا میں کھڑا جب ہو گیا، بھوک میں سے نے کہا چلو نڈھال فارغ ہو گئے کے نا، آتے ہیں تو بات کرتا ہوں، حضرت وَيَرْزُقْهُ فارغ مِنْ ہو حَيْثُ کے آئے، لَا يَحْتَسِبُ، اللہ وہاں سے تو میں روزی نے کہا دیتا ہے حضور اب تو گمان بھی بیت نہیں اللہ ہوتا۔ صاحب نے نہیں، اب بھی کوئی فرماتے سوال ایک کرے، مچھلی تو فرمانے اللہ لگے تعالیٰ اچھا نے ضروری دریا ہے، کے حضور کنارے ضروری ہے، تو بھیجی۔ فرمانے لگے چل فرماتے پہلے وہ بتا تھی تجھ سے تو دین مچھلی مانگوں پر کہ دنیا پہاڑ مانگوں؟ جتنی تھی۔ بول بخاری میں لفظ تو ہیں، کہنے لگا حضرت حضور میرے جابر ابن پاس تو عبداللہ دنیا رضی ہی ہے، اللہ تعالیٰ عنہ دین تو آپ فرماتے کے ہیں پاس ہے۔ 300 جب یہ جواب دیا تو آدمی حضرت سالم 18 چلنے لگے دن تک اور چلتے چلتے فرمانے لگے اس جا اپنا مچھلی کو کام کھاتے کر، رہے، مچھلی دنیا تو ختم ہی میں نہیں نے ہوئی۔ اس سے کبھی نہیں مانگی جس نے دنیا بنائی مچھلیاں ہے، نہیں، میں نے اس سے نہیں مچھلی کبھی مانگی، تو تو کہتے ہیں کیا حیثیت رکھتا 18 ہے؟ دن میں نے تو اس 300 سے بھی بندہ جب بھی کھاتا مانگا ہے رہا، یا مچھلی اس کا ختم ہی قرب نہیں ہوئی۔ مانگا ہے یا اس کے رسول اور کی غلامی فرماتے ہیں مانگی کہ ہے، اس کی تو اس نے نہیں ہڈی مانگتا جس نے بنائی ہے، نکال کے، تو کیا دے کانٹا سکتا کہیں گے ہے؟ آپ تیری اپنی کیا زبان حیثیت میں، ہے؟ تو کہتے ہیں وہ بھائی نکال کے ان نہ تو لوگوں اس نے کو قریب کھڑا کیا نا پھٹکنے نہیں جب دیا، ان کے قریب یہ چیز آئی وہ نہیں، اونٹ بے نیاز لوگ تھے، کجاوے توجہ ہی نہیں سمیت تھی۔ اس کے بیچ سے حضرت گزر جاتا تھا، محبوب سبحانی دو غوث اس کے اعظم شیخ کانٹے عبد جوڑے۔ القادر جیلانی رضی فرماتے ہیں اللہ وہ تعالیٰ اس کا گوشت ہم آپ کھاتے تھے اور اس کی کاروبار بھی چربی کرتے تھے، بطور تو آپ کا تیل کچھ کے ہم مال آ جسموں رہا پہ تھا ملتے تھے جہاز کے بیماروں ذریعے، کو، ایک بندے نے خبر اس دی سے کان میں سکون حضور آتا جہاز تھا، ڈوب گیا، تندرستی فرمانے شفا لگے ہوتی۔ الحمدللہ فرماتے ہیں ہم کھایا بھی ہم نے الحمدللہ، اور کچھ تو لے ڈوب کے گیا ہم جناب، مدینے بھی جہاں گئے، جہاز ڈوب جائے تو بندہ بھی اور ڈوب جاتا ہے۔ قربان جائیں کہتے نبی ہیں صاحب پاک نے بھی انتقال اس کر میں سے گئے، کھایا۔ 10 لاکھ کا نقصان ہو گیا، ہم نے عرض کی حضور مال یہ ڈوب گیا، معامہ پورا کیا جہاز، ہے، یہ فرمایا ماجرا الحمدللہ، کیا ہے؟ تو محبوب نے اور تم نے فرمایا جلدی کی تمہارے خبر پاس دینے میں غذا میں نہیں سبق تھی، پڑھا رب رہا نے تھا، تمہارے کیوں لیے مجھے دخل بندوبست اندازی کیا کی ہے، تم نے میرے کام میں، اللہ کیوں نے دخل تمہیں دیا۔ اندازی کی؟ تو مکان شروع الحمدللہ، کر لیا، ایک تھوڑی صاحب دیر نے کے بعد اس نے مکان پھر بنانے کان میں لگے، کہا اب وہ حضور حساب وہ غلط لگا رہے خبر ہیں، تھی، کہتے ہیں جہاز میرے بچ پاس گیا، اتنے فرمانے پیسے لگے ہیں، الحمدللہ۔ اتنے میں نے پھر فلانے شاگردوں دوست سے سے کہنے کہنے لگے اس نے میرا دے چہرہ دینے، دیکھ رہے تھے پہلی اتنے خبر کے فلانے بعد بھی اس رشتہ خبر دار کے سے بعد کہنے بھی، اس نے دے دینے، تو حضور اتنے دیکھ رہے فلانے تھے، سے فرمایا کہنے کوئی اس نے دے تبدیلی تو دینے۔ نہیں آئی؟ یہ ساری تو کاپی حضور بنا کے نہیں، مکان فرمانے شروع لگے کر شکر لیا۔ الحمدللہ، جو روز رب کہتا نے تھا میرا نا کوئی دل حکم دولت ہوا سے تو نہیں جوڑا، دسی، اپنی ذات کے ساتھ جوڑ کے رکھا ہوا۔ سب سے پہلے اس کو کہا تبدیلی میاں تو پیسے نہیں آئی، چاہیے، یہاں تو وہ کہنا ٹینشن ہو ہی ٹینشن ہے، خالی ڈپریشن، منڈا اور ٹوڑ بات گیا، کس کی ٹینشن ہے؟ پیسے کوئی کہتے تو نہیں، پرسوں 10 دولت طلب کوئی جانے نہیں، سے۔ کوئی چکر چل جائے نا میں آپ کبھی، کو اپنے تجربے اس سے کی بھی بات کبھی بتا پوچھ رہا جس ہوں۔ کے پاس ہے، یہ وہ تجھ لوگوں سے کا زیادہ خیال غریب ہوتا ہے ہے، نا کہ آپ سٹارٹ اس سے کریں کبھی فلانا پوچھ، کام، وہ ہم تجھ آپ سے کے زیادہ ساتھ ہیں۔ آزمائش میں ہے۔ اللہ غریب کا ہی شہر کوئی تو نظام ہے، فاقوں سے مر وہ گیا، بالکل بھی لیکن نہیں ساتھ ہوتے، امیر شہر نے ہیرے سے لیکن ایسا خودکشی نہیں کر ہے کہ لی۔ کوئی ساتھ نہیں ہوتا، علامہ اللہ اسماعیل تعالیٰ حقی نے بڑے حدیث اسباب لکھی، پیدا کرتا ہے، حضرت عائشہ وہاں سے صدیقہ رضی دیتا ہے اللہ جہاں تعالیٰ سے عنہ فرماتی ہے، گمان بھی۔ تفسیر روح البیان میں موجود ہے، ہمارا یہ ذہن کہتے بن ہیں کہ جاتا ہے حضور ہم اچانک میرے ساتھ ساری آرام فرما سے اپنے بستر سے حساب اٹھ کے سے نکل چلتے، گئے۔ اتنے رشتہ داروں سے، ہمیشہ نبی پاک علیہ کون السلام آپ کے کا ساتھ طریقہ چلے گا، مبارکہ سوال ہی تھا، نہیں رات پیدا کو ہوتا۔ تہجد کے یہ لیے اٹھتے تو سارے کہتے ابو بکر کام کی بیٹی چھوڑ حق تیرا کے ہے، وقت تیرا ہے، پر اگر تو اجازت سب دے سے تو میں پہلے اپنے اللہ دو کو راضی رکھنے کر لوں۔ پڑتے، آج حضور اپنے نے رب پوچھا ہی کی نہیں، بارگاہ میں، بستر رسول سے اٹھ کے چلے گئے، کائنات کی کہتی بارگاہ میں میں اٹھی، گزارشات میں نے دائیں اور بائیں دیکھا، استغاثے محبوب سے نظر پیش نہ ہو، آئے، وہاں سے تامت خیر استعمال طلب شدہ کرو۔ پڑی تھی، وہ تامت میں نے اٹھا کے اوڑھ دنیا لی، دار کیا دیں گے، کیا دے اور سکتے
ہوتے ہیں, کیا نکل گئی حیثیت حضور ہوتی کو ہے. تلاش کرنے. اللہ کہتا ہے وہاں سے دوں گا. مسجد جو نبوی اللہ شریف مال کے دے ساتھ وہ لینا جنت چاہیے البقیع کی کہ جانب رشتہ نبی داروں پاک کا سے مال لے دیکھنا لیں. چاہیے. جو اللہ دے وہ کہتے لینا لگئی چاہیے کہ تھوڑی دیر سیٹھوں کھڑی ہوئی. نوابوں کی جیبیں دیکھنی حضور نے چاہیے. آہٹ سنی تو جو پوچھا اللہ تو دے کون ہے؟ وہ میں نے کہا قبول میں کرنا عائشہ ہوں. چاہیے یا دیکھنا چاہیے محبوب کون نے سا فرمایا آدمی یہ عائشہ کہاں کون پہنچ ہے؟ گیا. چھوڑو اپنی مٹی پہ چلنے میں نے کا کہا یا رسول اللہ سلیقہ میں آپ کی سیکھو. زوجہ ہوں. فرمایا زوجہ کیا ہوتی ہے؟ کسی کے یا رسول اللہ میں ابو بکر کی بیٹی. تو نبی پاک نے فرمایا یہ ابو بکر کون ہے؟ حضرت عائشہ کہتی ہیں میرا کلیجہ پھٹنے کو آیا. میں وہاں سے پریشان حال واپس آئی. جب میں گئی تھی تب بھی ہلکی ہلکی بارش تھی, واپس لوٹی تو پھر بھی ہلکے ہلکے قطرے بارش کے گر رہے تھے. میں آ کے ہامتی کامتی بیٹھ گئی. تھوڑی دیر گزری تو نبی پاک تشریف لے آئے. تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجھے پریشان دیکھا تو کہا عائشہ کیا ہوا؟ کہ حضور آج وہ ہوا ہے جو کبھی نہیں ہوا. یا رسول اللہ میں پریشان ہو گئی ہوں. حضور عجیب بات ہے, میں گئی ہوں, آپ نے پوچھا کون ہے تو میں نے کہا میں عائشہ کا. عائشہ کون؟ آپ کی زوجہ. فرمایا زوجہ کون؟ ابو بکر کی بیٹی کا. ابو بکر کون؟ اور پھر حضور میں گئی ہوں تو میرے کپڑے بھیگ گئے, آپ آئے ہیں تو کپڑے خشک ہیں, سمجھ نہیں آئی. تو لفظ سنو حدیث کے. نبی پاک نے فرمایا عائشہ لی مع اللہ وقت, میرا اپنے اللہ کے ساتھ ایک وقت ہوتا ہے. کس کے ساتھ؟ آج میرا دوستوں کے ساتھ وقت ہے, آج میرا گھومنے کا وقت ہے, آج میرا خوش گپیوں کا وقت ہے, آج میرا سیاحت کا وقت ہے, آج میرا پکنک کا وقت ہے. میرے نبی پاک نے فرمایا لی مع اللہ وقت, عائشہ میرا اپنے اللہ کے ساتھ
میرا اپنے اللہ کے ساتھ ایک وقت ہوتا ہے، اس وقت نہ وہاں کوئی فرشتہ آ سکتا ہے، نہ کوئی نبی اور مرسل آ سکتا ہے۔ جب فرشتہ اور نبی نہیں آ سکتے تو عائشہ اور ابو بکر کیسے آ سکتے ہیں؟ تو کہا یا رسول اللہ پھر وہاں ہوتا کون ہے؟ تو حضور فرمانے لگے ایک میں ہوتا ہوں، دوسرا میرا رب ہوتا ہے، تیسرا کوئی موجود نہیں ہوتا۔ امت کو درس دیا، ایک وقت 24 گھنٹوں میں ایسا لایا کر جس میں تو اپنے رب کو دکھڑے سنائے، جس میں تو دعائیں مانگے، جس میں تو عرض و نیاز کرے، جس میں تو اپنے گناہوں کی معافی چاہے۔ اعلیٰ حضرت کے والد گرامی سے کسی نے پوچھا، مولانا نقی علی خان صاحب سے، کہ حضرت جی فرعون 500 سال ہی حکومت کر گیا، 500 سال ہی حکومت کر گیا، اللہ کا مقابلہ کرنے والا پکا کافر بے ایمان۔ تو آپ فرمانے لگے مولا رومی کی وہ کتاب پڑھو مثنوی، جس میں انہوں نے لکھا ہے کہ جب ساری دنیا سو جاتی تھی تو فرعون اٹھ کے مصلے پہ بیٹھتا تھا، کہتا تھا یا اللہ معاف کر دے، رب تو ہی ہے، گناہگار بڑا ہوں پر مہربانی کر۔ روز معافیاں مانگتا تھا تو رب کریم کی قدرت نے مہلت دی کہ روز توبہ کرتا ہے، چلو ایک دن سچی بھی کاری جائے تو اچھا ہے، اللہ نے مہلت دی۔ اور میرے بھائی اگر تو روز رات مصلے پہ بیٹھے تو تجھے مہلت ملے، عذاب نہ آئے۔ اگر تو اپنے رب کے ساتھ تنہائی کرے تو اللہ تجھے مہلت دے، سزا نہ دے۔ لیکن ہم یہ وقت نکالتے ہی نہیں، اللہ کے ساتھ میت کا ہمارا مزاج ہی نہیں۔ ترمذی شریف میں نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا ہے دنیا داروں کو دکھڑے نہ سنایا کر، مالداروں کے سامنے رونے نہ رویا کر، یہ تجھے کیا دے سکتے ہیں؟ تو اٹھ کے جائے گا تو کہیں گے محنت کرتا نہیں، روز مانگنے آ جاتا ہے۔ دنیا داروں کو دکھڑے نہ سنا، اور میں دکھ سنا تو اپنے رب کو سنا، اللہ والوں کو سنا، اللہ کے نبی کو سنا۔ اس سے مراد یہ سارے کہا دکھڑے اپنے رب کو سنا۔ اگر تو اپنے رب کو دکھڑے سنائے گا تو تھوڑی دیر ضرور ہوگی، لیکن ایک دن ایسا ضرور آئے گا، میرے مصطفیٰ کریم فرماتے ہیں رب تجھے دنیا سے بے نیاز کر کے مالا مال فرما دے گا۔ دھوکے کا مزاج نہ بنا، کینچی لے کے نہ گھوم کے کیسے جیب کٹ سکتی، اللہ کو دکھڑے سنا۔ حضرت عائشہ عرض کرنے لگی حضور چلیں یہ تو سمجھ آ گئی، لیکن بارش مجھ پہ پڑی آپ پہ پڑی نہیں، تو کہا عائشہ تم نے اڑا کیا تھا؟ کہا حضور آپ کی طامت، فرمایا بارش کوئی نہیں تھی، جب تو نے میری طامت لی تو خدا کی رحمتیں تم پر برسنے لگ گئی۔ تو حضور کے وجود سے لگی ہوئی چیز کوئی اوڑھ لے تو رحمت برستی ہے، تو میرے نبی کی مسجد چومنے سے کیوں رحمت نہیں برستی؟ جالی چومنے سے کیوں نہیں برستی؟ جہاں جہاں حضور رکے، جہاں جہاں نبی پاک ٹھہرے، وہاں جانے سے کرم کیوں نہیں ہوتا؟ اور ایک بات اور، یہ حضرت علی کا قول ہے، اس کو دل کی تختی پہ لکھ لینا، دل کی تختی پہ شیر خدا کی شیروں جیسی باتیں۔ حضرت مولا علی شیر خدا فرمایا کرتے تھے وہ نیکی کرنے والا اچھا نہیں جو نیکی کر کے اکڑ جاتا ہے اور دوسروں کو گناہگار سمجھتا ہے، وہ نیکوکار اچھا نہیں۔ فرمایا کرتے تھے اس سے وہ گناہگار اچھا ہے جو گناہ کر کے کم از کم شرمندہ تو ہوتا ہے نا۔ فرماتے ہیں جو گناہ کر کے شرمندہ ہو وہ زیادہ اچھا ہے اس سے جو نیکی کر کے اکڑ جائے۔ تو تھوڑی سی نیکی کر کے پرہیزگاری کر کے ساری دنیا کو گناہگار سمجھنے لگ جانا، یہ تو بت پیدا کر لیا تو نے اپنے اندر، اس بت کو توڑ دے۔ پتہ نہیں کون کب آئے اور اللہ کا ولی بن جائے، کوئی آیا لے کے چلا گیا، کوئی عمر بھر بھی نہ پا سکا۔ میرے مولا تجھ سے گلا نہیں، یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے۔ تو مہربانی کریں پکے نمازی تھوڑی شفقت کریں، یہ میں سب سے نہیں کہہ رہا، جو گھورتے ہیں صرف ان سے کہہ رہا ہوں۔ کچھ پکے نمازی ہیں تو الحمدللہ دل کے بھی بڑے پکے ہیں، سوچ کے بھی بڑے پکے ہیں، اچھے ہیں، خوبصورت لوگ، لیکن کچھ ایسے لوگ ہیں، ہمارے شہر کے ایک ڈاکٹر صاحب ہیں، میں نے کہا آپ نماز مسجد میں پڑھا کریں، ان کی عمر کافی زیادہ ہو گئی ہے، تو کہتے ہیں حضرت میں پڑھوں گا انشاءاللہ۔ ان کو میں نے دوائی لینے گیا تو میں وہاں بھی میں نے بات شروع کر دی، میں نے کہا آپ مہربانی کریں، کہتے میں آؤں گا۔ کچھ دنوں کے بعد میں نے اس مسجد میں نماز پڑھی اور خاص کر کے پڑھی کہ یہ ٹائم ہے، میں نے فون کیا کہ ڈاکٹر صاحب آپ نظر نہیں آئے، تو کہتے ہیں صاحب ناراض نہ ہو جان۔ نمازی مجھے کہتے تھے خیر ہے ڈاکٹر صاحب کہیں غلط جگہ تبادلہ تو نہیں ہو گیا، کوئی مصیبت تو نہیں آ گئی؟ تو کہتے ہیں مجھے شرم سی آتی ہے کہ نمازی اس طرح، ویسے بھی میں گیا نہیں، 60 سال عمر ہو گئی تو اب نمازی تو یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ ہم کوئی اللہ کی رحمت کے منشی ہیں کہ ہم سے پوچھ کے وہ دے گا جس کو دے گا؟ کیا کرتے ہو؟ او بھائی حضرت باجدید بستامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جیسے لوگ کہا کرتے تھے جنہوں نے ساری زندگی جھوٹ نہیں بولا، حرام نہیں کھایا، فرماتے تھے الفن کہتا ہوں، بالغ ہونے کے بعد نماز قضا نہیں کی، لیکن پھر بھی کہا کرتے تھے دعا مانگو میرا رب مجھ سے حساب نہ پوچھ لے، حساب والا نہیں ہوں میں، درگزر والا ہوں۔ عدل کریں تے تھر تھر کمبن اچیاں شانہ والے، یہ تو فضل کریں تے بخشے جاون میرے جے منہ کالے۔ تو مہربانی کریں آگے چلیں، رمضان شریف میں سخاوت کرنی ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جس طرح تیز آندھی چلتی ہے، ذرا مثال دیکھیں صحابی کی کتنی خوبصورت، فرماتے ہیں جس طرح تیز آندھی چلتی ہے نا اس طرح رمضان میں میرے نبی کی سخاوت چلا کرتی تھی۔ نبی پاک ہر سائل کو دیتے، جو قیدی بند ہوتے نا، قیدی جنگ کے قیدی کفار، حضور انہیں بھی آزاد کر دیتے رمضان میں، فرماتے جاؤ تمہیں آزاد کیا، سخاوت کریں۔ اور میرا مشورہ ہے اس دفعہ غریبوں سے غریب سخاوت کریں، نسخہ دے رہا ہوں امیر ہونے کا، تو سخی ہو جا، رب کریم تجھے امیر کر دے گا۔
ਸਖੀ ਬਣ ਜਾ। ਮਾਲਾ ਵਾਲੇ ਸਖੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਸਖੀਆਂ ਕੋਲ ਮਾਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇੱਥੇ ਉੱਥੇ ਦੋਵਾਂ ਜਹਾਨ ਨਹੀਂ, ਸਖੀ ਕੰਗਾਲ नहीं ਹੁੰਦਾ। सखी बन जाओ। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया बंदा कभी भी जेब का सखी नहीं होता, सखी वही होता है जो दिल का होता है। गरीबों को मेरा मशवरा है कि 10 रुपए दो, लेकिन रमजान में रोज देना, हर शाम देना। गरीबों को साथ बिठाओ, रोटियां खिलाओ, इफ्तारियां कराओ, गरीबों के घरों के अंदर सूट पहुंचाओ, मदारस के तालिब इल्मों को कपड़े खरीद खरीद के दो। जो कुछ नहीं दे सकता वो एक मिसवाक ला के दे। ड्यूटी करो, अपने दाएं बाएं गरीबों का ख्याल रखो। जिन घरों में अक्सर देखते हो कि दाल का शापर जाता है, वहां रमजान शरीफ में सुबह सुबह गोश्त पहुंचाओ। मेहरबानी करो। गरीब गरीब, अमीर तो किसी को तब देगा जब उसने वोट लेने होंगे। वो तो वहां ज़कात देगा जहां से उसे पता होगा कि मेरी तारीफ अच्छी होगी। वो तो मस्जिद में उस वक्त खर्च करेगा जब